अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबको हर शर, हर फितने और हर आजमाइश से बचा कर रखे। आपको आपके वालिदैन की आंखों की ठंडक बनाए, उनके लिए बेहतरीन सदका जारिया बनाए। आपको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम जैसा ईमान, उन जैसा तकवा और अखलाक अपनाने की तौफीक अता फरमाए। उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। प्यारे बच्चों, पिछली दफ़ा हमने हज़रत अदी बिन हातम ताई रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में जाना था ना। आज हम उनके ईमान लाने और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ईमान लाने की नीयत से मुलाकात करने के बारे में बताएंगे। आइए उनके ईमान लाने का ये वाक़या जो है हम उन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। अदी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैंने ज़ादेरा लिया और मदीना मुनव्वरा की तरफ सफ़र शुरू कर दिया। ज़ादेरा होता है कि आप सफ़र के लिए जो भी ज़रूरियात होती हैं, खाने पीने का सामान होता है या पैसे होते हैं, वो सब लेकर निकलते हैं। कहते हैं मदीना पहुंचकर मुझे पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो दिली ख्वाहिश है कि मैं ईमान ले आऊं। लिहाजा मुझे तसल्ली हो गई, मैं मुतमिन हो गया। जब मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ फरमा थे। कहते हैं मैंने उन्हें सलाम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम कौन हो? मैंने अर्ज की, अदी बिन हातम ताई। ये सुनते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए। बच्चों, ये खुशी, ये मोहब्बत उनकी इस्लाम की वजह से थी। वरना आप खुद सोचिए, जो शख्स 20 साल तक आपको इज़ाएं, तकालीफ और मुख्तलिफ किस्म की मुसीबतों में मुब्तला करता रहा हो, हर वक्त आपके खिलाफ चालें और साजिशें चलता रहा हो, जब वो सामने आए तो क्या हम खुश होंगे? नहीं ना। लेकिन क्यों खुश हुए? क्योंकि उन्हें समझ आ गई थी कि ये अब ईमान लाना चाहते हैं या मुझे अल्लाह ताला मौका देगा कि मैं उनको ईमान लाने की दावत दूंगा। मजीद वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़ा और अपने घर की तरफ चल पड़े। कहते हैं इस दौरान मैंने एक अजीबो गरीब जो है वो मंजर देखा। वाकया कुछ यूं हुआ कि एक कमजोर और लाचार जो बुढ़िया थी, उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता रोक लिया और उस बुढ़िया के साथ एक छोटा सा बच्चा भी था। उस बुढ़िया ने अपनी किसी जरूरत का जिक्र किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन उसकी जरूरत को पूरा कर दिया। मैं ये सब देखकर बहुत ही हैरान हुआ और मैंने अपने दिल में कहा कि अल्लाह की कसम ये बादशाह नहीं हो सकते, क्योंकि बच्चों बादशाह जो होते हैं वो तो बड़े ही शान शौकत वाले होते हैं और बड़े मुतकब्बिर भी होते हैं। वो किसी गरीब को इस तरह अहमियत नहीं देते। मजीद वो कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़ा और आगे चल दिए, यहां तक कि हम उनके घर पहुंच गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तकिया मुझे दिया ताकि मैं उस पर बैठ जाऊं। मैं शर्माया और मैंने कहा, हुजूर इस पर आप ही बैठिए। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे हुक्म दिया कि नहीं, तुम ही इस पर बैठो। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मान लिया और तकिए पर बैठ गया, जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो जमीन पर बैठ गए, क्योंकि उनके घर में इस तकिए के अलावा कोई और तकिया था ही नहीं। मैंने अपने दिल में कहा, अल्लाह की कसम, ये किसी बादशाह की आदत नहीं हो सकती, क्योंकि बादशाह तो बड़ी शान शौकत वाला होता है ना, वो सबसे अच्छी जगह पर खुद बैठना पसंद करता है। कहते हैं फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी तरफ मुतवज्जो हुए और फरमाया, क्या तुम अपने मजहब यानी ईसाईयत और लादीनियत के दरमियान शुकूक व शुबहात में मुब्तला हो, यानी अपने मजहब पर जमे हुए नहीं हो? तुम्हें कुछ शक है कि वो सही मजहब नहीं है, उसमें
ظاہری بات ہے تبدیلیاں ہو گئی ہیں۔ کہتے ہیں میں نے کہا بالکل آپ کا ارشاد درست ہے، آپ صحیح کہہ رہے ہیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم اپنی قوم کے مال و دولت میں سے چوتھائی حصہ نہیں لیتے؟ حالانکہ تمہارے دین میں بھی یہ لینا حلال نہیں ہے، یعنی حرام ہے۔ عدی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ آپ نے بالکل صحیح فرمایا ہے اور مجھے اس بات کا یقین ہے کہ آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سچے رسول ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا عدی شاید تم دین اسلام قبول کرنے سے اس لیے ڈر رہے ہو کیونکہ مسلمان غریب اور مفلس ہیں۔ اللہ کی قسم ان قریب ایک دن ایسا آئے گا کہ مسلمان اتنے خوشحال ہو جائیں گے کہ کوئی بھی صدقہ قبول کرنے والا نہ ہوگا، یعنی زکوٰۃ دینے والا ڈھونڈتا رہے گا کہ کوئی زکوٰۃ قبول کرے لیکن اسے کوئی نہیں ملے گا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے اے عدی شاید تم اس لیے اسلام قبول نہیں کر رہے کیونکہ مسلمانوں کی تعداد بہت کم ہے اور مسلمانوں کے دشمنوں کی تعداد جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ ڈرو نہیں، اللہ کی قسم تم عنقریب سنو گے کہ پورے خطہ عرب میں اسلامی پرچم جو ہے وہ لہرا رہا ہوگا، اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ ایک تنہا اکیلی عورت جو ہے وہ اپنی سواری پر قادسیہ سے روانہ ہوگی اور بغیر کسی خطرے کے سفر جو ہے وہ کرتی ہوئی مدینہ پہنچ جائے گی۔ سفر کے دوران اس کے دل میں اللہ کے سوا کسی کا ڈر نہیں ہوگا۔ اے عدی شاید تمہیں یہ احساس اسلام قبول کرنے نہیں دے رہا، اسلام قبول کرنے سے روک رہا ہے کہ آج حکومت اور سلطنت جو ہے وہ مسلمانوں کی نہیں ہے بلکہ غیر مسلموں کی ہے۔ اللہ کی قسم تم عنقریب یہ خبر بھی سنو گے کہ بابل کے جو سفید محلات ہیں نا ان کو مسلمانوں نے فتح کر لیا ہے اور کسرا کے جو خزانے ہیں وہ بھی مسلمانوں کے ہیں۔ عدی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے تعجب سے پوچھا کیا کسرا کے خزانوں پر بھی مسلمانوں کا قبضہ ہو جائے گا؟ انہیں لگا یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں مسلمان کسرا کے خزانوں کے مالک بن جائیں گے۔ عدی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں یہ سب باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سن کر میں بہت ہی متاثر ہوا، واقعی یہ سب کچھ تو میرے دل میں تھا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ میں فوراً کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ بچوں حضرت عدی رضی اللہ عنہ نے طویل یعنی لمبی عمر پائی اور وہ اکثر کہا کرتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 نشانیاں تو میرے سامنے پوری ہو چکی ہیں اور تیسری نشانی جو ہے وہ پوری ہونی ابھی باقی ہے۔ پھر وہ کہا کرتے تھے کہ اللہ کی قسم وہ تیسری نشانی بھی ضرور پوری ہو کر رہے گی۔ 2 نشانیوں کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ایک عورت تنہا بالکل اکیلی اپنی سواری پر قادسیہ سے روانہ ہوئی اور بلا خوف و خطر وہ سفر کرتی ہوئی مدینہ پہنچ گئی۔ پھر عدی رضی اللہ عنہ کہنے لگے میں اس لشکر میں خود شامل تھا، یعنی میں موجود تھا جس نے کسرا کے خزانوں کو اپنے قبضے میں لے لیا تھا۔ یعنی 2 نشانیاں میرے سامنے پوری ہو گئیں اور پھر انہوں نے مزید کہا کہ تیسری نشانی بھی یقیناً پوری ہو کر رہے گی۔ بچوں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سچ کر دکھایا۔ تیسری جو نشانی ہے نا وہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے دور خلافت میں پوری ہوئی۔ مسلمانوں کے پاس مال و دولت کی اس قدر فراوانی ہو گئی، وہ اتنے خوشحال ہو گئے کہ زکوٰۃ لینے والا کوئی محتاج، کوئی غریب، کوئی مفلس انہیں نہ ملا کرتا تھا۔ بلا شبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا تھا اور حضرت عدی رضی اللہ عنہ کی قسم بھی پوری ہو گئی۔ پیارے بچوں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن و سنت میں جو بھی مسلمانوں سے وعدے کیے ہیں وہ بھی انشاءاللہ ضرور پورے ہوں گے اگر ہم قرآن و سنت کو تھام لیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہر حکم کو سمجھیں گے، اس پر عمل کریں گے، انشاءاللہ دوسروں کے لیے عملی نمونہ بنیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت پر عمل کریں گے تو انشاءاللہ
جو جنت کے وعدے ہیں، جنت کی بشارتیں ہیں، وہ ضرور پوری ہوں گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں شعوری ایمان لا کر یہ سب کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن کو ہم ترجمہ اور تفسیر سے سمجھیں، اللہ کے ہر حکم کو سمجھیں اور عمل کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین عمل کرنے والا بنائے تاکہ اس دنیا میں ہم اللہ کو راضی کر سکیں۔ آمین اللہم آمین۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔